बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मैं हूँ नबील शाह और आपको नबील शाह ऑफिशियल यूट्यूब चैनल में खुशामदीद कहता हूँ। क़ससुल अंबिया की सिलसिलावार सीरीज के चैप्टर नंबर 19 में आज हम हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम की सीरत तैयबा का जिक्र करेंगे। दोस्तों, आप सबके पुरजोर इसरार पर मैंने क़ससुल अंबिया के नाम से एक मुकम्मल सीरीज का आगाज किया है, जहाँ मैं अबुल बशर हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से लेके ख़ातमुन नबिय्यीन सय्यदुल मुरसलीन हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक उन मशहूर मारूफ अंबिया इकराम अलैहिस्सलाम की सीरत तैयबा पर कुरान और हदीस मुबारका की रोशनी में तफसील से बात करूँगा, ताकि बहैसियत मुसलमान ख़ास तौर पर हमें अपने अंबिया इकराम की सीरत तैयबा का इल्म होना चाहिए। मैं एक ऐसा सिलसिला शुरू करने जा रहा हूँ जो इंतहाई दिलचस्प अंदाज में पेश किया जाएगा, ताकि आप अपनी ज़िंदगी इन अंबिया इकराम की सीरत तैयबा के मुताबिक गुजारें, जिन पर अल्लाह ताला ने अपना ख़ास फजलो करम और इनामात नाजिल फरमाए, और इन इनाम याफ्ता शख्सियात को अपना रोल मॉडल बनाकर हम अपनी आखिरत संवार सकते हैं। दोस्तों, आज के इस व्लॉग में मैं हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम की सीरत तैयबा का जिक्र करूंगा कि हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम का शजरा नसब क्या है, हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम की वालिदा कौन थी, हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम की बीवी का नाम क्या था और उनकी निस्बत क्या थी। तौरात और कुरान मजीद में हज़रत अय्यूब का किस तरह जिक्र किया गया है, हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम कब नबूवत पर मबूस हुए, हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम की औलाद कितनी थी, हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम किस तरह आजमाइश में मुब्तला हुए, हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम ने बारगाह इलाही में क्या दुआ की, हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम के पास शैतान तबीब के बेस में आया तो उसने क्या कहा, अय्यूब अलैहिस्सलाम ने अपनी कसम किस तरह पूरी की, शैतान ने किस तरह हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम को रंजो गम पहुंचाया, हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम की दुआ किस तरह कबूल हुई, अल्लाह ताला ने हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम को किस तरह सब्र का इनाम दिया, सब्र अय्यूब को किस तरह लोगों के लिए मशअले राह बना दिया, हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम की उम्र मुबारक कितनी थी, हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम के वाक़या से क्या सबक हासिल होता है। मगर इस सबसे पहले कि मैं वीडियो में आगे बढ़ूं, अगर आपने अभी तक मेरे चैनल नबील शाह ऑफिशियल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी कर लीजिए, और साथ में बेल आइकॉन के बटन को भी प्रेस कर दीजिए, ताकि आपको मेरी आने वाली तमाम वीडियोस बर वक्त मिलती रहे। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम का शजरा नसब क्या है। दोस्तों, आपका नाम और नसब यूं बयान किया गया है कि अय्यूब बिन अमूस बिन ज़राह बिन मुहीस बिन इसहाक बिन इब्राहीम। इस तरह हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम भी हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की ज़ुर्रियत में से है। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम की वालिदा कौन थी। अल्लामा इब्ने असाकर के मुताबिक हज़रत अय्यूब की वालिदा हज़रत लूत अलैहिस्सलाम की बेटी थी। इस तरह आप हज़रत लूत अलैहिस्सलाम के नवासे हुए। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम की बीवी का नाम और नस्ब क्या था। दोस्तों, हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम की बीवी का नाम के बारे में इख्तलाफ पाया जाता है। एक रवायत के मुताबिक आपकी बीवी ज़ोजा मोहतरमा का नाम माखा बिन मिसा बिन यूसुफ अलैहिस्सलाम और दूसरी रवायत के मुताबिक रहमा बिनते अफराशीम बिन यूसुफ बताया गया है। बाज ने अफराशीम की जगह अफराहीम भी बताया है, लेकिन मुफस्सरीन के मुताबिक ये बात कंफर्म है कि इनकी बीवी हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम की औलाद में से थी। तौरात और कुरान पाक में हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम का किस तरह जिक्र किया गया है। दोस्तों, हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम से मुतल्लिक मालूमात के ज़राए कुरान करीम, तौरात या फिर वो इक्तबासात हैं जो अरब मौरखीन ने कदीम तारीख से अखज़ करके तहरीर किए हैं। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम से मुतल्लिक सबसे कदीम शहादत तौरात के उस सहीफे में मिलती है जो उनके नाम से मंसूब है। सहीफा सफर अय्यूब तौरात का सबसे कदीम सहीफा है, जिससे मालूम होता है कि आप सरजमीन ओज के रहने वाले थे, निहायत सच्चे, अल्लाह ताला से डरने वाले और बुराइयों से दूर रहने वाले थे।
याद इलाही में हर टाइम मगन रहने वाले एक कामिल इंसान थे। हर वक्त अल्लाह की इबादत में मशहूर और अल्लाह ताला का शुक्र अदा करते रहते थे। आप निहायत अमीर कबीर थे। अल्लाह ताला ने मालो दौलत, जायदाद, शान और शौकत, शानदार महल्लात, नौकर चाकर और कसीर औलाद से नवाजा था। कुरान पाक में आपका जिक्र 4 सूरा मुबारका में आया है। सूरतुल निसा, सूरतुल इनआम, सूरतुल अंबिया और सूरतुल साद। सूरतुल निसा और सूरतुल इनआम में दीगर अंबिया इकराम के साथ हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम का नाम मज़कूर है, जबकि सूरतुल अंबिया और सूरह साद में आप पर आने वाली सख्त तरीन आजमाइशों, मसाइब और आलाम, उन पर सब्र और शुक्र, फिर अल्लाह ताला की जानिब से बेहतरीन इनाम का जिक्र मौजूद है। हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम कब नबूवत पर मबूस हुए? दोस्तों, हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम का ज़माना हजरत याकूब और हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के दरमियान था, यानी तकरीबन 1300 या 1500 क़ब्ल अल मसीह के दरमियान का वक्त है। हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम की औलाद कितनी थी? दोस्तों, हजरत इब्ने मसूद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया कि हजरत अय्यूब के 7 लड़के और 7 लड़कियां थी, जो सब आप पर आने वाली आजमाइश के दिनों में इंतकाल कर गए। जब अल्लाह ताला ने उनकी आजमाइश खत्म की तो उन्हें मजीद औलाद से नवाजा। तफसीर क़ुरतुबी की रवायत के मुताबिक आपके 27 बेटे और बेटियां हुई। हजरत अय्यूब की किस तरह आजमाइश हुई? दोस्तों, अल्लामा इब्ने कसीर रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि हजरत अय्यूब को अल्लाह ताला ने बहुत मालो दौलत, जमीन और जायदाद, मवेशी, गुलाम और औलाद अता फरमाई थी। फिर जब आपको आजमाइश में मुब्तला किया तो ये सब चीजें आपसे वापस ले ली। इन्हें तरह तरह की बीमारियां लाहक हो गई और कोई उज़्व सही सालम बाकी न रहा सवाए दिल और जुबान के। इन तमाम मुसीबतों, मुश्किलात और बीमारियों के बावजूद आप निहायत साबिर और शाकिर साबित हुए। अल्लाह अज़्ज़ व जल से सवाब की आस लगाए बैठे रहते और दिन और रात अल्लाह ताला का जिक्र करते रहते। आपके पूरे जिस्म में बड़े बड़े फोड़े हो गए, जिनमें बाज़ रवायात के मुताबिक कीड़े पड़ गए थे। कोई साथ ना बैठता था। दोस्त अहबाब भी आपसे वहशत करते थे, हत्ता कि नाउज़ बिल्लाह आपको शहर से बाहर एक कूड़े करकट के ढेर पर ढाल दिया गया। लोगों का आपसे मिलना जुलना बंद हो गया, यानी आपका सोशल बाइकाट कर दिया गया और कोई भी आपका गमख्वार न रहा सवाए एक बीवी के, जो उनका बेहद ख्याल रखती और उनकी खिदमत में लगी रहती। ये वो बेटी है जो हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम की औलाद में से थी। शेख सादी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम का गोश्त तक जिस्म से जड़ चुका था, सिर्फ हड्डियां और पट्टे बाकी रह गए थे। बीवी बारीक रेत लेकर आती और उनके नीचे बिछा देती ताकि जिस्म को तकलीफ ना हो। फिर जब बीवी को खिदमत करते तवील अरसा गुजर गया तो एक मरतबा हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम से कहा, अगर आप अपने परवरदिगार से दुआ करें तो वो आपको इस मुसीबत से रहाई अता फरमाएगा। इस पर आप अलैहिस्सलाम ने हैरत अंगेज जवाब दिया कि मैं 70 साल तक सही सालम रहा तो कम अज कम अल्लाह के लिए 70 साल तो सब्र कर लूं। ये सुनकर बीवी खामोश हो गई और खिदमत जारी रखी। हजरत मुजाहिद रहमतुल्लाह अलैह से मरवी है कि हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम पहले इंसान हैं जिन्हें चेचक और दीगर जल्दी बीमारियां हुई। कससुल अंबिया इब्ने कसीर में इब्ने जरीर और इब्ने अबी हातिम रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि हजरत अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से मरवी है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, लोगों में शदीद तरीन आजमाइशें अंबिया अलैहिस्सलाम पर आई हैं और फरमाया कि आदमी आजमाइश में अपने दीन के बकदर मुब्तला होता है, लिहाजा अगर वो अपने दीन में मजबूत होगा तो उसकी आजमाइश भी ज्यादा होगी। हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम ने बारगाह इलाही में क्या दुआ की? दोस्तों, इब्ने अबी हातिम फरमाते हैं कि उबैद बिन उमैर से मरवी है कि हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम के 2 भाई थे। एक दिन आपसे मिलने आए तो बू की वजह से करीब ना आ सके और दूर खड़े हो गए। फिर एक दूसरे से कहा कि अगर अल्लाह ताला अय्यूब
میں کوئی بلائی یا خیر جانتا تو اسے اس طرح تکلیف میں مبتلا نہ کرتا۔ اس بات سے حضرت ایوب علیہ السلام اس قدر غمزدہ ہوئے کہ کبھی کسی سے اتنی تکلیف نہ ہوئی ہوگی۔ آپ نے فوراً بارگاہ الہی میں دعا کے لیے ہاتھ بلند کیے۔ قرآن پاک کی سورۃ الانبیاء آیت نمبر 83 اور 84 میں ارشاد باری تعالیٰ ہے۔ سورۃ الانبیاء آیت نمبر 83، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، وَأَيُّوبَ إِذْ نَادَى رَبَّهُ أَنِّي مَسَّنِيَ الضُّرُّ وَأَنْتَ أَرْحَمُ الرَّاحِمِينَ۔ اور ایوب کو یاد کرو جب اس نے اپنے رب کو پکارا کہ بے شک مجھے میری بیماری لگ گئی ہے اور تو رحم کرنے والوں میں سب سے زیادہ رحم والا ہے۔ سورۃ الانبیاء آیت نمبر 84 میں ارشاد باری تعالیٰ ہے، فَاسْتَجَبْنَا لَهُ فَكَشَفْنَا مَا بِهِ مِنْ ضُرٍّ وَآتَيْنَاهُ أَهْلَهُ وَمِثْلَهُمْ مَعَهُمْ رَحْمَةً مِنْ عِنْدِنَا وَذِكْرَى لِلْعَابِدِينَ۔ تو ہم نے اس کی دعا قبول کر لی، بس اسے جو بھی تکلیف تھی دور کر دی، اسے اس کے گھر والے اور اس کے ساتھ اس کی مثل اور عطا کیے، اپنے پاس سے رحمت کے لیے اور ان لوگوں کی یاد دہانی کے لیے جو عبادت کرنے والے ہیں۔ ایک اور جگہ قرآن پاک کی سورۃ صاد آیت نمبر 41 اور 42 میں بھی ارشاد باری تعالیٰ ہے۔ سورۃ الصاد آیت نمبر 41 میں ارشاد باری تعالیٰ ہے، وَاذْكُرْ عَبْدَنَا أَيُّوبَ إِذْ نَادَى رَبَّهُ أَنِّي مَسَّنِيَ الشَّيْطَانُ بِنُصْبٍ وَعَذَابٍ۔ اور ہمارے بندے ایوب کو یاد کر جب اس نے اپنے رب کو پکارا کہ بے شک شیطان نے مجھے بڑا دکھ اور تکلیف پہنچائی ہے۔ سورۃ الصاد آیت نمبر 42، اور اس برجلی کا حاضہ مغتسل بارد و شراب، اپنا پاؤں مار، یہ نہانے کا اور پینے کا ٹھنڈا پانی ہے۔ حضرت ایوب علیہ السلام کے پاس شیطان طبیب کے بیس میں آیا تو اس نے کیا کہا؟ دوستو، حضرت مفتی محمد شفیع فرماتے ہیں کہ جب انہوں نے اپنے رب کو پکارا کہ شیطان نے مجھے رنج اور آزار پہنچایا ہے، اور یہ رنج و آزار بعض مفسرین کے مطابق وہ ہے جو امام احمد نے کتاب الزہد میں ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کیا ہے کہ حضرت ایوب علیہ السلام کی بیماری کے زمانے میں ایک بار شیطان ایک طبیب کی شکل میں ان کی بیوی کو ملا تھا۔ انہوں نے اسے طبیب سمجھ کر علاج کی درخواست، تو شیطان نے کہا اس شرط پر کہ اگر ان کو شفا ہو جائے تو یوں کہہ دے کہ تو نے شفا دی، میں اور کچھ نذرانہ نہیں چاہوں گا۔ بیوی نے ایوب علیہ السلام سے ذکر کیا تو انہوں نے فرمایا کہ بھلی مانس وہ تو شیطان تھا، میں عہد کرتا ہوں کہ اگر اللہ تعالیٰ مجھ کو شفا دے تو میں تجھ کو 100 قمچیاں ماروں گا، یعنی اپنی بیوی کو 100 قمچیاں مارنے کی قسم کھائی۔ آپ کو سخت رنج پہنچا اس سے کہ میری بیوی کی بدولت شیطان کا یہاں تک حوصلہ بڑھا کہ خاص میری بیوی سے ایسے کلمات کہلوانا چاہتا ہے جو شرک کا موجب ہے۔ اگر حضرت ایوب علیہ السلام ازالہ مرض کے لیے پہلے ہی دعا کر چکے تھے، مگر اس واقعہ کے بعد اور زیادہ عاجزی سے دعا کی، پھر اللہ تعالیٰ نے ان کی دعا قبول کی اور ان کو حکم دیا کہ اپنا پاؤں زمین پر مارو۔ چنانچہ انہوں نے زمین پر پاؤں مارا تو وہاں سے ایک شفاف پانی کا چشمہ پیدا ہو گیا۔ پھر اللہ تعالیٰ نے ان سے کہا کہ اس پانی سے نہائیں اور یہ پانی پیئے۔ جب انہوں نے وہ پانی پیا تو صحت مند ہو گئے۔ پھر اللہ تعالیٰ نے ان کو کثیر اولاد عطا فرمائی۔ ایوب علیہ السلام نے اپنی قسم کس طرح پوری کی؟ معارف القرآن جلد 7 صفحہ 520 میں لکھا ہوا ہے کہ ایوب علیہ السلام نے اپنی قسم پوری کرنے کا ارادہ کیا، مگر چونکہ آپ کی بیوی نے ان کی بہت خدمت کی تھی اور ان سے کوئی گناہ بھی صادر نہیں ہوا تھا، تو اس لیے اللہ تعالیٰ نے اپنی رحمت سے ان کے لیے ایک تخفیف فرمائی اور ارشاد فرمایا کہ اے ایوب، تم اپنے ہاتھ میں ایک مٹھا سینگوں کا لو جس میں 100 سینگیں ہوں اور اپنی بیوی کو اس سے مار لو اور اپنی قسم نہ توڑو۔ شیطان نے کس طرح حضرت ایوب علیہ السلام کو رنج پہنچایا؟ دوستو، بعض حضرات نے شیطان کے رنج و ایذا پہنچانے کی تفصیل
یہ بیان کی ہے کہ حضرت ایوب علیہ السلام جس بیماری میں مبتلا ہوئے وہ شیطان کے تسلط کی وجہ سے آئی تھی، اور ہوا یہ تھا کہ ایک مرتبہ فرشتوں نے حضرت ایوب علیہ السلام کی بہت تعریف کی، جس پر شیطان کو سخت حسد ہوا اور اس نے اللہ سے دعا کی کہ مجھے ان کے جسم اور مال و اولاد پر ایسا تسلط فرما کہ جس طرح میں ان کے ساتھ جو چاہوں سو کر سکوں۔ اللہ تعالیٰ کو بھی حضرت ایوب علیہ السلام کی آزمائش مقصود تھی، اس لیے شیطان کو یہ حق دے دیا گیا اور اس نے آپ کو اس بیماری میں مبتلا کر دیا۔ لیکن معرف القرآن جلد 7 صفحہ 521 میں محقق اور مفسرین نے اس قصے کی تردید کرتے ہوئے کہا ہے کہ قرآن کریم کی تصریح کے مطابق انبیاء علیہ السلام پر شیطان کو تسلط حاصل نہیں ہو سکتا، اس لیے یہ روایت ضعیف ہے اور اس لیے یہ ممکن نہیں ہے اس نے آپ کو بیمار کر دیا ہو۔ بعض حضرات نے شیطان کے رنج و آزار پہچانے کی یہ تشریح کی ہے کہ بیماری کی حالت میں شیطان حضرت ایوب علیہ السلام کے دل پہ طرح طرح کے وسوسے ڈالتا تھا، اس سے آپ کو اور زیادہ تکلیف ہوتی تھی۔ حضرت ایوب علیہ السلام کی دعا کس طرح قبول ہوئی؟ دوستو، حضرت ایوب علیہ السلام کی دعا بارگاہ الہی میں قبول کر لی گئی۔ انہوں نے اپنا پاؤں زمین پر مارا، یہاں سے ٹھنڈے اور شیریں پانی کا چشمہ پھوٹ پڑا۔ پھر آپ علیہ السلام نے اپنے کمزور اور لاغر جسم کو گویا اس چشمے کے پانی میں ڈال دیا۔ جیسے جیسے جسم پر پانی پڑتا جسم میں توانائی آتی جاتی۔ آپ دیر تک نہاتے رہے، یہاں تک کہ مکمل طور پر صحت مند ہو گئے۔ آپ نے وہ پانی پیا تو آپ کے باطن میں نور ہی نور پیدا ہو گیا اور آپ کو اعلیٰ درجے کی صحت اور نورانیت حاصل ہو گئی، اور اللہ تعالیٰ نے آپ کی تمام اولاد کو دوبارہ زندہ فرما دیا اور آپ کی بیوی کو دوبارہ جوانی بخشی اور ان کی کثیر اولاد ہوئی۔ پھر آپ کا تمام ہلاک شدہ مال، مویشی، اسباب و سامان بھی آپ کو مل گیا، بلکہ پہلے جس قدر مال و دولت کا خزانہ موجود تھا اس سے کہیں زیادہ آپ کو دوبارہ عطا کیا گیا۔ اس وقت ان کی اہلیہ وہاں موجود نہیں تھی۔ قصص الانبیاء ابن کثیر میں ابن حاتم نے فرمایا کہ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت ایوب علیہ السلام کو جنت کا جوڑا پہنا دیا تھا۔ پھر وہ ہٹ کر ایک طرف بیٹھ گئے تو ان کی بیوی تشریف لائیں اور انہیں پہچان نہ سکی۔ انہوں نے آپ ہی سے پوچھا، اے اللہ کے بندے، یہاں ایک آفت زدہ شخص ہوتا تھا، وہ کہاں گیا؟ شاید کہ اسے کتے لے گئے ہیں یا بھیڑیا کھا گیا۔ اور ایک گھڑی یوں ہی بات کی، پھر حضرت ایوب علیہ السلام نے فرمایا، میں ہی ایوب ہوں۔ انہوں نے عرض کیا، اے اللہ کے بندے، آپ مجھ سے مذاق کرتے ہیں۔ حضرت ایوب علیہ السلام نے کہا، میں ہی ایوب ہوں، اللہ نے مجھے میرا جسم دوبارہ لوٹا دیا ہے۔ الغرض حضرت ایوب علیہ السلام اس امتحان میں پورے کامیاب ہو گئے اور اللہ تعالیٰ نے ان کو اپنی نوازشوں اور عنایات سے ہر طرح سرفراز فرما دیا، اور قرآن مجید میں ان کی مدح خوانی فرما کر اواب کے اللہ جواب لقب سے ان کے سر مبارک پر سر بلندی کا تاج رکھ دیا۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت ایوب علیہ السلام کو کس طرح صبر کا انعام دیا؟ دوستو، مسند احمد میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، حضرت ایوب علیہ السلام غسل فرما رہے تھے کہ ان پر سونے کی ٹڈیوں کا غول برسنا شروع ہوا تو آپ ان کو اپنے کپڑے میں سمیٹنے لگے۔ اس پر اللہ تعالیٰ نے پکارا، اے ایوب، کیا میں نے تجھ کو ان سے جو تو دیکھ رہا ہے غنی نہیں کر دیا تھا؟ عرض کیا، کیوں نہیں میرے پروردگار، لیکن آپ کی برکت سے مجھے استغنا نہیں ہے۔ صبر ایوب کس طرح لوگوں کے لیے مشعل راہ ہے؟ دوستو، آزمائش اور امتحان اور مصائب و آلام پر صبر و شکر میں حضرت ایوب علیہ السلام ضرب مثل ہے۔ اللہ رب العزت نے آپ کو صبر و شکر کا وہ مقام عطا فرمایا کہ رہتی دنیا تک لوگوں کے لیے صبر ایوب مشعل راہ بن گیا۔ اللہ تعالیٰ نے جو آپ کی آزمائش بڑھائی، ویسے ویسے ان کی عبادات اور ریاضات بڑھتی چلی گئی، یہاں تک کہ صبح و شام کا ہر لمحہ یاد الہی میں صرف ہوتا رہا۔ قرآن کریم میں مختلف مقامات پر مصائب و تکالیف میں صبر کرنے والوں کو بے شمار اجر و ثواب کی نوید سنائی گئی ہے۔ سورۃ النحل آیت نمبر 96 میں ارشاد بانی تعالیٰ ہے، ما عندکم ینفذ وما عند اللہ باقی نجزین الذین صبروا اجرهم باحسن ما كانوا یعملون۔
جو کچھ تمہارے پاس ہے وہ ختم ہو جائے گا، اور جو اللہ کے پاس ہے وہ باقی رہنے والا ہے، اور یقیناً ہم ان لوگوں کو جنہوں نے صبر کیا ضرور ان کا اجر بدلے میں دیں گے ان بہترین اعمال کے مطابق جو وہ کیا کرتے تھے۔ سورۃ الفرقان آیت نمبر 75 میں ارشاد باری تعالیٰ ہے اولئک یجزون الغرفۃ بما صبروا ویلقون فیہا تحیۃ وسلاما، یہ لوگ ہیں جنہیں جزا میں بلند و بالا محل عطا کیے جائیں گے اس لیے کہ انہوں نے صبر کیا، اور اس میں ان کا استقبال زندگی کی دعا اور سلام کے ساتھ کیا جائے گا۔ اسی طرح سورۃ الزمر آیت نمبر 10 میں ارشاد باری تعالیٰ ہے قل یا عبادی الذین آمنوا اتقوا ربکم للذین احسنوا فی هذه الدنیا حسنہ وارض اللہ واسع انما یوفی الصابرون اجرهم بغیر حساب، کہہ دے اے میرے بندو جو ایمان لائے ہو اپنے رب سے ڈرو، ان لوگوں کے لیے جنہوں نے اس دنیا میں نیکی کی بڑی بھلائی ہے، اور اللہ کی زمین وسیع ہے، صرف کامل صبر کرنے والے ہی کو ان کا اجر کسی شمار کے بغیر دیا جائے گا۔ حضرت ایوب علیہ السلام کی عمر مبارک کتنی تھی؟ دوستو، حضرت ایوب علیہ السلام کی عمر مبارک کے بارے میں مفسرین کی مختلف آراء ہیں۔ اکثر نے آپ کی عمر مبارک 140 ایئرز بتائی ہے، جبکہ ابن جریر کے مطابق آپ کی عمر 93 ایئرز تھی۔ آپ کی وفات کے بعد آپ کے بیٹے حومل نے اشاعت دین کا کام سنبھالا۔ حضرت ایوب علیہ السلام کے واقعہ سے کیا سبق حاصل ہوتا ہے؟ دوستو، حضرت ایوب علیہ السلام کی اس واقعہ امتحان میں یہ ہدایت ملتی ہے کہ اللہ تعالیٰ کے نیک بندوں کا بھی خدا کی طرف سے امتحان ہوا کرتا ہے، اور جب وہ امتحان میں کامیاب اور آزمائش میں پورے اترتے ہیں تو خداوند قدوس ان کے مراتب و درجات میں اتنا اعلیٰ سربلندی عطا فرما دیتا ہے کہ کوئی انسان ان کو سوچ بھی نہیں سکتا۔ اور اس واقعہ سے یہ سبق بھی ملتا ہے کہ امتحان کی آزمائش کے وقت صبر کرنا اور خداوند کریم عالم عز و جل کی رضا پر راضی رہنا، اس کا پھل کتنا اچھا، کتنا میٹھا اور کس قدر لذیذ ہوتا ہے۔ واللہ عالم بالصواب۔ اسی کے ساتھ مجھے اجازت دیں، اگر آپ نے ابھی تک میرے چینل نبیل شاہ آفیشیل کو سبسکرائب نہیں کیا تو اسے ابھی سبسکرائب کر لیجئے، ساتھ میں بیل آئیکن کے بٹن کو بھی دبا دیجئے، اور کامنٹس باکس میں جا کے کامنٹس لازمی کر دیجئے گا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ اپنا عزیز و قارب اور گرد و نواح میں رہنے والے لوگوں کا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔